नाज़रीन, आप देख रहे हैं डॉक्टर खान्स मेडिकल जोन। पिछले एपिसोड्स में डॉक्टर साहब ने गुफ्तगू की थी कि इंसानी जिल्द को किस तरह निखारा जा सकता है और चेहरे के स्याही माइल रंग को किस तरह गोरा बनाया जा सकता है। निहायत ही अहम और दिलचस्प गुफ्तगू रही। आपको ये बता दूं कि डॉक्टर साहब को अक्सर अहबाब लोग सवालात करते हैं जिनके जवाबात डॉक्टर साहब बड़े ही तशफ़ी बख्श देते हैं। ये सिलसिला बहुत दिनों से चल रहा है, लिहाजा इसी सिलसिले की एक कड़ी के तौर पर आज डॉक्टर साहब ने दो अहम सवालात लिए हैं और उनके जवाबात बड़े ही मौसर अंदाज में आपको देंगे। लिहाजा आज का ये जो एपिसोड है वो सवालात पर मबनी है। आइए डॉक्टर साहब को सुनते हैं। डॉक्टर साहब, मेडिकल जोन के देखने वालों को हमारी तरफ से खुशामदीद कहा जाता है और हमारी पूरी टीम की तरफ से आप तमाम अहबाब को सलाम और आदाब। बहुत कुछ हमने अब तक कहा है, यानी सवालात के जवाबात भी हैं, किसी बीमारी के मुताल्लिक़, किसी भी परेशानी के मुताल्लिक़ भी हम लोग कहते आए हैं। आज हमें दो सवाल इस तरह के आए हैं जो हर कॉमन इंसान की ज़िंदगी में देखे गए हैं। एक सवाल है, बेलगाम से महबूब पाशा साहब पूछते हैं। बेलगाम, शहर बेलगाम कर्नाटक से है वो। बेलगाम से महबूब पाशा साहब पूछते हैं कि उनकी उम्र 76 बरस की है, इनकी सेहत अच्छी है, बीपी के अलावा कोई दूसरा प्रॉब्लम भी नहीं है, लेकिन दिन भर तो सब कुछ ठीक रहता है, जब रात आती है तो उन्हें बहुत ज़्यादा पेशाब आते हैं। 6 से 7 बार उठना पड़ता है, जिसकी वजह से उनकी नींद बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है। पूछते हैं ऐसा क्यों होता है और क्या इसका इलाज मुमकिन है। भाईजान, हम लोग मेडिकल जोन में आपके सवालों का एक्सप्लेनेशन देते हैं। हम पूरी तरह से हम इलाज नहीं बतला सकते, क्योंकि जो आपके जिस्म को सूट कर सके वही दवा दूसरों के जिस्म को नहीं सूट कर सकती। लिहाजा दवाओं का इस्तेमाल हम लोग जो है आप पर छोड़ते हैं। मैं आपको मशवरा दूंगा कि किस तरह के डॉक्टर से आपको मिलना है, ताकि आपके शहर में उस तरह के डॉक्टर काफ़ी मिल जाते हैं, उनसे आप मशवरा करके दवा ले सकते हैं। तो बहरहाल आपकी परेशानी ये है कि आपको बहुत ज़्यादा पेशाब आते हैं और आपने कहा है कि आपकी उम्र 76 ईयर्स है और पेशाब 6 से 7 मरतबा आते हैं। इससे बात कर उठना, आना, बैठना, जाना, इससे आपको वाकई तकलीफ़ होती है। ये नींद कहाँ हुई? ये तो डिस्टर्ब नींद ही है, जिसका आपने इतराफ़ भी किया है। भाईजान, आपने बहुत सी दूसरी शिकायतों का भी ज़िक्र किया है, जैसे आपके पड़ोस में क्या हो रहा है, उनके साथ क्या हो रहा है, खाना खाने के बाद डकारें क्यों आती हैं। आपने ये भी पूछा है कि आप चलते हैं तो आपके पैर से चट चट की आवाज़ आती है, जब कोई चीज़ उठाते हैं तो आपके हाथों में जो है तकलीफ़ सी होती है, दर्द सी होती है। इस तरह के बहुत से छोटे छोटे सवालात आपने कर भी दिए हैं, लेकिन इन तमाम शिकायतों में पेशाब वाली शिकायत मुझे अहम लगी, जिसका जवाब देना ज़रूरी है। अब उसका जवाब ये है कि आपकी उम्र 76 बरस हो गई है, जिसकी वजह से मुमकिन है आपका प्रोस्टेट ग्लैंड जो है वो पेशाब के अहाते में पाया जाता है, जिसका मेन मकसद ये होता है कि वो मनी को पिचकारी की तरह बाहर निकाले, और वो उसके दरमियान में से पेशाब की नाली निकलती है, जो कभी कभी प्रोस्टेट के एनलार्ज हो जाने से वो दब जाती है, जिसकी वजह से पेशाब नहीं भी हो पाता। प्रोस्टेट एनलार्जमेंट, जिसको मेडिकल ज़बान में कहा जाता है, वो एनलार्जमेंट जब हो जाता है तो बिल्कुल ही पेशाब बाहर नहीं आता। पेशाब पूरी तरह से पेशाब का ब्लडर भर जाएगा, और उसके बाद जो है नहीं हुआ तो आपको जो है डॉक्टर हॉस्पिटल को जा कर के यूरिन कैथीटर लगाकर पेशाब को बाहर निकालना पड़ता है। अब ये शिकायत बार बार होती रहती है, लिहाजा प्रोस्टेट का निकालना भी बहुत ज़रूरी है। निकालने का मतलब ये हुआ कि आपको प्रोस्टेट की सर्जरी करवा कर उसको हटाना चाहिए, ताकि पेशाब की नाली आसानी के साथ खुल सके। बहुत मुमकिन है
کہ یہی ہوا ہے جس کی وجہ سے پیشاب کا راستہ بلاک ہو گیا ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا پیشاب کا بلیڈر کمزور ہو گیا ہو۔ ممکن ہے آپ کے پروسٹیٹ کے پھول جانا بن جاتا ہے، پروسٹیٹ انلارجمنٹ بہت ممکن ہے کہ یہی ہوا ہے جس کی وجہ سے پیشاب کا راستہ بلاک ہو گیا ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا پیشاب کا بلیڈر کمزور ہو گیا ہو، یا پھر آپ کا بلیڈر اوور ایکٹیو بھی بن گیا ہو جس کی وجہ سے آپ کا پیشاب بار بار آ رہا ہو۔ یعنی بار بار کا آنا مطلب یہ ہے کہ بھرا ہوا تو ہے آپ کا بلیڈر، پوری طرح سے خارج نہیں ہو پاتا۔ جب آپ کو پیشاب کا ارج ہوتا ہے، آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کو پیشاب کو جانا ہے، تو جب آپ جا کے بیٹھیں گے تو چونکہ انلارج ہو گیا ہے وہ، لہذا پوری طرح کھل نہیں پاتا، اس کا راستہ کھل نہیں پاتا، دب جاتا ہے دونوں طرف سے اس طرح سے۔ جب پوری طرح سے دب جاتا ہے تو تھوڑا تھوڑا کر کے پیشاب آتا ہے۔ جب آپ تھوڑا جب نکل جاتا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنا ہی پیشاب کا نکلنا ہے، لہٰذا آپ جو ہے واپس آ جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد آپ کو پھر وہی پیشاب کا پریشر لگتا ہے آپ کو، پھر اسی طرح سے آپ پھر باہر جائیں گے، پھر جا کر کے بیٹھیں گے، پھر تھوڑا سا ہوگا۔ تو یہ سلسلہ جو ہے آپ کو ہر بار ہوتا رہے گا، ہر رات ہوتا رہے گا، ہر دن ہوتا رہے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا بلیڈر جو ہے پوری طرح سے کھلا ہوا نہیں ہے، راستہ پوری طرح کھلا نہیں ہے۔ لہٰذا آپ کو یہ جاننا ضروری ہے کیا یہ آپ کو کسی پتھری کی وجہ سے رک رہا ہے یا کوئی اور وجہ ہے جس کی وجہ سے جو ہے آپ کا پیشاب کی نالی جو ہے دب گئی ہو، جس کی وجہ سے پیشاب کا آنا، پیشاب کا بہہ جانا یا پیشاب کا آنا پوری طرح مکمل نہیں ہو پا رہا ہے۔ تو لہٰذا یہ معلوم کرنے کے لیے کیا پروسٹیٹ انلارج ہوا ہے یا دب گیا ہے یا کچھ کیا بھی ہوا ہے، تو آپ کو جو ہے الٹرا ساؤنڈ لینا بہت ضروری۔ یعنی الٹرا ساؤنڈ ایک طرح کا ایکس رے جیسا ایک پروسیس ہوتا ہے، ایک پروسیجر ہوتا ہے جس سے پتہ کر لیا جاتا ہے کہ سونوگرافر پتہ کر کے معلوم کرے گا کہ کیا وجہ ہے جس کی وجہ سے پیشاب کا بہنا پوری طرح مناسب نہیں نظر آتا آپ کو۔ الٹرا ساؤنڈ اور دوسرے بلڈ ٹیسٹ کروا لیں، اور ممکن ہوا تو پیشاب کا ٹیسٹ بھی کروا لیں، جس سے پتہ چل جاتا ہے کہ معاملہ کیا ہے۔ تب آپ دوائیں شروع کر سکتے ہیں جس سے آرام مل سکتا ہے۔ آج ہی کسی یورولوجسٹ سے ملیں گے، ان سے جا کر کے آپ مشورہ کریں گے تو وہ کچھ دوائیں، کچھ ٹیسٹ وغیرہ کر کے اس کا جو ہے الٹرا ساؤنڈ وغیرہ لے کر کے آپ کو کچھ دوائیں دیں گے، جس کی وجہ سے اللہ کا فضل ہو جائے گا۔ آپ کچھ چاہیے کہ آپ جو ہے سوالات کچھ اس طرح کے اچھے سوالات، معلومات دینے والے سوالات کریں جس سے کہ جو ہے جو دیکھنے والے ہیں ان کو فائدہ پہنچ سکے۔ تو اسی طرح کے سوالوں کو ہم لیں گے بھی، اور بیکار کے سوالوں کو جیسے کہ خالہ جان کو کھٹی ڈگار آتی ہے، اس طرح کے سوالات جو ہے یہ یہاں لینے کے اس کا سٹینڈرڈ ہم نہیں لے سکتے اس کو۔ میں آپ کے جواب نہیں دے کر آپ کی دل شکتی نہیں کر رہا ہوں، بلکہ ایک ہدایت ہے۔ آپ سمجھ لیں کہ ایک بہت قیمتی وقت ہوتا ہے یہ۔ تو یہ تھے بیلگام سے محبوب پاشا صاحب۔ تو اب اس کا جواب آپ نے سن لیا ہے۔ اب کیا ہے کہ ایک اور سوال آیا ہے۔ اب ان کا سوال یہ ہے کہ PMS یعنی PMS یہ کیا ہوتا ہے؟ دراصل PMS کیا ہوتا ہے کہ پری مینسٹریول سنڈروم کہا جاتا ہے اس کو۔ سنڈروم یعنی شکایتوں کے بنڈل کو سنڈروم کہا جاتا ہے۔ پری مینسٹریول یعنی مینسس سے پہلے، یعنی عورت کے پیریڈز جو آتے ہیں اس سے پہلے کے پرابلم جو ہوتے ہیں ان کو PMS کہا جاتا ہے۔ میں بتا دوں تھوڑا سا ایک یہ خلاصہ کرنا چاہوں گا میں۔ لڑکی جب بڑھنے لگتی ہے تو اس کی زندگی میں کافی تبدیلیاں آ جاتی ہیں۔ وہ خود بھی پریشان رہتی ہے اور اس کے قریب جڑے رشتہ دار جیسے دادی، نانی، پھوپھی، چاچی، کیونکہ وہ خود کنفیوز ہو جاتی ہے، لہذا اس کے سوالوں کے جواب کے لیے وہ ان لوگوں کو مجبور کرتی ہے۔ لیکن اگر یہ لوگ پڑھے لکھے ہیں تو بہت بہتر ہے، ورنہ ان سب کا ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ ایسے دنوں میں ایسا ہوتا ہے، جبکہ کوئی دوسرا جواب نہیں ہوتا۔ اب ایسے دن جو کہتے ہیں اس کو کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ ہر عورت کی زندگی میں پیریڈز کا نکلنا بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اب ان دنوں میں یہ عورت یا کوئی بھی لڑکی بہت ڈل سی ہو جاتی ہے۔ وہ پورے اطمینان کے ساتھ وہ جس طرح کودنا، اچھلنا، کرنا، سارے کام کرنا ہوتا ہے وہ نہیں کر پاتی، اس لیے کہ پیریڈز میں جو ہے بہت سی ہارمونز کی تبدیلیاں ہوتی ہیں، اتھل پتھل ہوتا ہے، نچلے پیٹ میں بہت زیادہ درد ہوتا ہے اور اکڑن جیسی ہو جاتی ہے اور کریمپس آنے لگ جاتے ہیں، یوٹرین کریمپس، جس کی وجہ سے وہ بہت مشکل میں آ جاتی ہے، بہت درد ہوتا ہے بچی کو وہ۔ تو لہٰذا تو یہ جب شروع میں جب شروع ہوتا ہے تو اس کے جسم میں کئی قسم کی تبدیلیاں آتی بچی کے۔ اب وہ ایک جو کھیلتی پھرتی تھی تو وہ جو ہے وہ ایک دم اس کے جسم میں اتنی زیادہ تبدیلیاں آ جاتی ہیں،
تو وہ خود ان تبدیلیوں کو دیکھ کر بہت پریشان ہوتی ہے کہ یہ کیا ہے، کیوں اس طرح سے ہو رہا ہے مجھے بول کر۔ جن محترمہ نے اس سوال کا جواب پوچھا ہے ان کا تعلق رام نگرم ہے، رام نگرم سے جو بنگلور سے 50 کلومیٹر کے پاس ہے، وہاں سے انہوں نے پوچھا ہے۔ اب وہ پوچھتی ہیں کہ ان کی پہلی لڑکی جس کی عمر 11 برس ہے وہ ابھی ابھی جوان ہوئی ہے، اور ان کے رشتہ دار اس بچی کو 10-15 دنوں تک باہر نہیں نکالنا چاہتے، کیونکہ ان کے رشتہ داروں کا خیال ہے کہ جب یہ بچی باہر نکلے تو اسے ایک نیا لفظ بول رہا ہوں آپ کو، جھپک ہو جاتا ہے، ہو جائے گا جھپک۔ یہ جھپک لفظ مجھے سمجھ میں تو نہیں آیا، بہت کوشش کرنے کے بعد اپنے دوستوں سے پوچھنے کے بعد مجھے پتہ چلا کہ ایک بری جو روح ہوتی ہے، جو شیطانی قسم کے جو سایہ جو ہوتا ہے وہ اس بچی کے اوپر آ جائے گا، جسے جھپک کہا جاتا ہے۔ یہ جھپک ہو جائے گا، اس لیے اسے باہر نہیں نکلنا چاہیے، وہ بھی 15 دنوں تک۔ یہ پوچھتی ہیں کہ ایسی صورت میں کیا کرنا چاہیے۔ جب انہوں نے ان کے خاندان کے لیڈی ڈاکٹر سے مشورہ کیا تو انہوں نے بتایا PMS کے دنوں میں ایسا کچھ کرنا مناسب نہیں، اور اس بچی کو نارمل رہنا چاہیے، اسے چھپا کر رکھنا، عجیب چیزیں کھلانا نامناسب ہے۔ لہٰذا یہ پوچھتی ہیں کہ PMS اور سائنسی دور میں اس حالت میں لڑکی کو کیا کرنا چاہیے اور طب کا علم کیا کہتا ہے۔ تو ان کا سوال تھا پری مینسٹرل سنڈروم کے طور پر کیا ہے۔ ان کے خود ڈاکٹر نے، ان کی کوئی لیڈی ڈاکٹر ہوگی جس سے وہ یہ پوچھے ہیں، تو انہوں نے بھی کہا تھا کہ طرح طرح کی چیزیں کھلانا۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ ہمارے گھر میں جو بزرگ قسم کی عورتیں ہوتی ہیں ان کی تعلیمی قابلیت بہت کم ہوتی ہے، لیکن زندگی کا تجربہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ کسی تعلیمی یافتہ سے زیادہ ان کی زندگی کا تجربہ زیادہ ہوتا ہے، لہٰذا اس قسم کی بچی جو 10-11 سال کی ہوتی ہے، وہ 10-11 سال کی بچی کو جب پیریڈز نکلنے لگتے ہیں تو اس وقت پر جو ہے بہت سے پرابلمز آتے ہیں، تو ان پرابلموں کو پری مینسٹریل پرابلم کہا جاتا ہے۔ میں ایک بات بتاتا ہوں آپ کو، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے۔ دیکھیے آپ کے بچپن میں جب مرغیاں انڈوں سے مرغیاں جب نکلتی تھیں تو کیا ہوتا تھا کہ یہ 6 مہینے 8 مہینے تک بھی جو ہے ان کے چوزے بہت چھوٹے چھوٹے ہوا کرتے تھے، بہت چھوٹے چھوٹے، یعنی مطلب 1 سال کے بعد، 1.5 سال کے بعد، 2 سال کے بعد وہ مرغی جو ہے انڈے دینے کے قابل بنتی تھی۔ لیکن آج جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ 40 دنوں میں برائلر کی مرغی 40 دنوں میں 1.5 کلو 2 کلو کی بن جاتی ہے۔ یہ اس واسطے کہ ان مرغیوں کو جو فیڈ دیا جاتا ہے اس پہ بہت سے ہارمونز شامل رہتے ہیں، تو یہ ہارمون کی وجہ سے یہ مرغی جو ہے 1.5 مہینے میں ایک دم 1.5 کلو کی 2 کلو کی بن جاتی ہے۔ اور یہ جو ہارمونز ہیں جو گوشت کو بڑھاوا دیتے ہیں، یہ ہمارے لیے بہت مشکل کھڑا کر دیتی ہے، اور خصوصیت سے بچے جب جوان ہوتے ہیں، مرد بچے، تو ان کا جب چھاتی بڑی ہوتی ہے تو ان کے پستان بھی عورت بچوں کی طرح گول اور سامنے آنے لگ جاتے ہیں، تو یہ ان کا مرد بچوں پہ یہ اثر ہوتا ہے۔ اور لڑکیوں پہ کیا اثر ہوتا ہے کہ بہت جلدی کونے میں بیٹھ جاتی ہے، یعنی ان کے پیریڈز نکلنے لگتے ہیں۔ میں نے تو یہاں تک دیکھا ہے 6.5 سال کی عمر میں بھی بچی جوان ہو جاتی ہے، جبکہ اس بچی کو سنبھالنا تک نہیں آتا، کس طرح سے کرنا چاہیے، کیسا کرنا چاہیے، یہ کیا ہو رہا ہے اس طرح سے۔ تو یہ سب اس لیے ہوتا ہے کہ برائلر جو ہے مرغی اب تمام بچوں کو بگاڑ رہی ہے، ان کی صحت بگاڑتی ہے، اس سے جو ہے کولیسٹرول جسم میں بڑھ جاتا ہے، بہت پرابلم آ جاتی ہے۔ لہٰذا آپ کو چاہیے کہ اس طرح کی مرغی آپ خریدیں جو انڈے دے چکی ہے۔ وہ جس جگہ سے آپ مرغی لیتے ہیں ان کو کہیے کہ لیئر، یعنی جو مرغی انڈے دے چکی ہے، اب وہ ختم ہو گئے ہیں، تقریباً 300 انڈے تک کوئی بھی مرغی انڈے دیتی ہے وہ، تو 300 کے بعد 300 انڈے دے دینے کے بعد وہ مرغی جو ہے ناکارہ ہو جاتی ہے، تو مطلب وہ مرغی اپنی عمر تک پہنچ کر وہ پوری طرح سے وہ کھانے کے قابل بنتی ہے۔ اس طرح کی مرغی آپ کھائیں گے تو کیا ہے کہ آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی، بچوں کو بھی کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ لہٰذا ان دنوں ہم لوگ ایک الگ قسم کی مرغی کو پسند کر رہے ہیں زیادہ لوگ، جسے کنٹری ہین کہا جاتا ہے، یعنی ناٹی مرغی جس کو کہا جاتا ہے۔ ناٹی مرغ اگر وہ صحیح ملتا ہے ہمارے پاس تو وہ بھی انشاءاللہ اس سے بھی جو ہے آپ کو آپ کے بچوں میں کوئی خاص قسم کی تبدیلی نہیں آتی۔ تو لہٰذا یہ PMS کے وقت پر یہ انہی لوگوں کو ان کو تکلیف ہوتی ہے جو اس طرح کے برائلر کو کھاتے ہیں۔
अजीब अजीब चीज़ें खिलाना, जैसे कुछ लोग जो है इनको नीम का पत्ता खिलाते हैं, कुछ लोग जो है ऊद को की गोली बनाकर निगलाते हैं, कुछ लोग जो है अजीब अजीब किस्म के कषाय हम जिसको कहते हैं जोशिंदा अलग अलग पिला के बच्ची को अंदर रोक करके ये इस तरह से करते हैं। हालांकि करना ये चाहिए कि कोई भी औरत जिसकी बच्ची इस तरह से जवान हुई हो उसे बताना चाहिए कि किस तरह से इन दिनों को वो उसको बच्ची को छुपाना चाहिए। आजकल तो पैड का ज़माना आ गया है। ये पैड जो है लेने से कितने फ़ायदे हो सकते हैं। पिछले ज़माने में बड़ा अजीब व गरीब वाक़या था, कोई भी कपड़ा लेते थे, लगा लेते थे, उसके इस्तेमाल के बाद उसको धोते, फिर उसको सुखाना नहीं, फिर वही कपड़ा अगले महीने में लेते थे। इस तरह से काफ़ी इन्फेक्शन बढ़ जाता था। अब क्या है कि पैड्स मिल रहे हैं, पैड के इस्तेमाल से एक बार इस्तेमाल के बाद उसको फेंक दिया जाता है ताकि बच्ची को कोई भी किसी किस्म का इन्फेक्शन नहीं होता। तो अब ये तो बिल्कुल सिंपल बात है। यानी जैसे बच्ची जब जवान होती है तो इसका मतलब ये हुआ कि उसके जिस्म में जो है ये ओवा या ओवम बनने लगे हैं। तो ओवा या ओवम जो है जब आकर के पहली बार वेट करता है तो मेल स्पर्म को वेट करता है वो, तो जब मेल स्पर्म उनको नहीं पहुंचता तो ओवा या ओवम मर जाता है और वो फिर बाहर निकलता है। अब वो उसकी सफाई करने के लिए कुदरत की तरफ से जो है कुछ रतूबत से निकलती है जिसे मेंस्ट्रुएशन कहा जाता है, मेंस्ट्रुएशन जिसको कहा जाता है। तो इस तरह से वो बच्ची पाक हो जाती है, धुल जाती है, उसके प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाते हैं। दरअसल PMS का मतलब होता है प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, जैसा कि मैंने अभी कहा। जैसा कि आप इसका ग्रामर मतलब भी निकाल सकते हैं, जैसे प्री का मतलब पहले, मेंस्ट्रुअल का मतलब पीरियड्स, और सिंड्रोम का मतलब होता है प्रॉब्लमों या मुश्किलात का बंडल। यानी ये अगर है या बंडल है, यानी मतलब बहुत से ज़्यादा प्रॉब्लम्स आते हैं तो उनको बंडलों का कहा जाता है। यानी पीरियड्स के शुरू होती ही क्या क्या प्रॉब्लम आ सकते हैं और सबको मिलाकर PMS कहा जाता है। अब जब एक आइए दूसरी पॉइंट की तरफ चलते हैं हम। जब एक बच्ची जो खेलती है, कूदती है, तो उस बच्ची को इस तरह से पीरियड जब आने लग जाते हैं तो वो बच्ची खुद परेशान होती है। सबसे पहले सीधे अपनी माँ के पास आकर बोलती है कि मुझे क्या तब्दीली आई है। मैं ज़्यादा डिटेल नहीं जाना चाहता। तब्दीली आप जो जितने भी उम्र लोग हैं वो अच्छी तरह समझ सकते हैं। बच्ची को पीरियड्स आ जाते हैं और उसको जो है उसमें क्या क्या प्रॉब्लम आते हैं वो तो हो जाता है। और उसके बच्ची के दिल में तरह तरह के सवाल होते हैं, कहीं मैं ज़ख्मी तो नहीं हो गई, कहीं मैं बीमार तो नहीं हो गई, कहीं मुझे कुछ और प्रॉब्लम तो नहीं आ गया, क्योंकि बच्ची जानती नहीं, बहुत छोटी उम्र की रहती है। तो लिहाजा हर ख़ानदान के बड़ों को चाहिए, उनके जो खाला है, फूफी है, बड़ी बहन है, जो भी है, उनको ये चाहिए कि बच्ची को बिठा करके बाकायदा क्लास ले, ये समझ करके इससे समझाए कि इस तरह का जो प्रॉब्लम है ये हर औरत की ज़िंदगी में आता है। आपको बहुत पहले आ गया होगा, समझाना है कि इनको बहुत पहले आ गया होगा। अगर अब नहीं आता तो 2-4 साल के बाद तो आपके प्रॉब्लम आने चाहिए थे। तो लिहाजा इन तमाम बातों को किस तरह से संभालना चाहिए, वालिदा का फ़र्ज़ ये बनता है कि वो बच्ची को अच्छी तरह बिठाकर समझाकर पूरी तरह क्लास ले और समझाए कि ऐसा होता रहेगा, हर महीना होता रहेगा, जब ऐसा नहीं होता तो आप हमें बताएंगे। तो इस तरह से बच्ची को अगर हम लोग इक्विप कर देंगे नॉलेज के साथ तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लिहाजा ये दूसरा सवाल था। इन 2 सवालात के साथ आज का हमारा ये एपिसोड को हम ख़त्म करना चाहते हैं। और मेरा मतलब है आप समझ गए होंगे अच्छी तरह। और इस तरह के अगर कोई दूसरे अजीब किस्म के सवालात आपके जहन में आते हों तो बिला झिझक या ईमेल करें या डायरेक्ट फ़ोन करें, मुझे फ़ोन करके मुझे बता सकते हैं, मैं नोट कर लूँगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका नाम ना लिया जाए तो भी मैं चाहूँगा कि मैं नाम नहीं लूँगा, या शहर का नाम भी आप नहीं चाहते तो भी मैं शहर का नाम भी नहीं लूँगा। तो इस तरह से ये आप मेडिकल जोन को आप अपना दोस्त समझिए, आपका उस्ताद समझिए। आपके हर तरह के सवालों को आप जो है मुझसे पूछ सकते हैं और मैं बिल्कुल सही तौर पर मशवरा दे करके आपके प्रॉब्लम्स को दूर कर सकता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग मेरी इस बात को समझ गए होंगे और इसी तरह के सवालात का सिलसिला जारी भी रखें। बहरहाल आप सबको अल्लाह खुश रखे, आप सबको आपके प्रॉब्लमों से दूर रखे। आप अपने बच्चे जो है आपकी फरमाबरदार निकलें, आप भी बच्चों के एक बेहतरीन वालिदा या वालिद साबित हों, ये हमारी दुआ है। पूरी टीम की तरफ से हम यही दुआ करते हैं कि आप सब लोग बहुत अच्छे रहें, बहुत खूब रहें, खूब से खूब तर रहें। अल्लाह आपके पास किसी किस्म की मजबूरी या मुश्किल लेकर नहीं आए। आमीन। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अभी हम डॉक्टर साहब से मुफीद, मालूमाती और दिलचस्प गुफ्तगू समाअत कर रहे थे। जैसा कि मैंने शुरू में कहा
کہ سوالات اور جوابات کا سلسلہ بھی ہم لوگ جاری رکھیں گے، مگر 2 ایپیسوڈ مختلف امراض پر گفتگو ہوگی، اور پھر یہ سوال اور جواب جو اہم سوالات ہوں گے ان کے جوابات ڈاکٹر صاحب دیں گے۔ جیسا کہ آپ نے ڈاکٹر صاحب کو بھی دوران گفتگو سنا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ غیر ضروری سوالات سے احتراز کریں، ضروری سوالات کریں تاکہ لوگوں کو فائدہ پہنچ سکے۔ لہٰذا ہم ہر طریقے سے ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہر طرح طبی معلومات سے مالا مال ہوتے رہیں، یہی ہمارا مقصد ہے۔ انشاءاللہ ہم اس مقصد کو پورا کرنے کی پوری کوشش کرتے رہیں گے۔ اب ہمیں اجازت دیں، خدا حافظ۔